अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने एक निहायत अहम ख़बर रखने जा रहे हैं, और वो है जनेवा में कायम अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ के लिए काम करने वाले ग्रुप UN वर्किंग ग्रुप ऑन आर्बिट्रेरी डिटेंशन। यानी ये एक ऐसा अक़वाम मुत्तहिदा में वर्किंग ग्रुप है जो कि ऐसी डिटेंशंस पर, यानी उन लोगों पर काम करता है जिन्हें जबरी तौर पर ज़ालिमाना तरीके से, मनमाने तरीके से उन्हें कैद किया हुआ होता है। तो इस ग्रुप की आपके सामने रिपोर्ट रखने जा रहे हैं, और ये रिपोर्ट जो है वो तहरीक इंसाफ और इमरान खान से मुताल्लिक़ है। पिछले दिनों आपके सामने रखा था कि अमरीकी कांग्रेस में जो करारदाद इस हक़ में आई, वो तकरीबन 98% अरकान कांग्रेस ने उसके हक़ में वोट दिया, और 368 वोट्स हक़ में पड़े, सिर्फ 7 उसके ख़िलाफ़ थे। अब ये दूसरी बड़ी गवाही है, और ये मैं आपके सामने जब रखूँगा तो आपके होश उड़ जाएंगे कि ये अक़वाम मुत्तहिदा, यानी वो इदारे जो इंसानी हुकूक़ से मुताल्लिक़ हैं, वो पाकिस्तान में जो जुल्म, जबर, ज़्यादती, फस्तायत हो रही है तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, उनकी अहलिया के ख़िलाफ़, वो आँखें खोलने के लिए काफ़ी है। मगर हमारी बेशरम हुकूमत है कि इसे ज़रा भी परवाह नहीं है कि वो इतना जुल्म कर रहे हैं जिसकी कोई इंतहा नहीं। और अब उस जुल्म के ख़िलाफ़ न सिर्फ पाकिस्तान से आवाज़ें आ रही हैं, बल्कि दुनिया भर में जो इंसाफ पसंद अक़वाम हैं वो भी उसके ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज हैं। अब आपके सामने ये ख़बर रखने जा रहे हैं कि जनेवा में कायम अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ के लिए काम करने वाले ग्रुप UN वर्किंग ग्रुप ऑन आर्बिट्रेरी डिटेंशन ने पीर को एक बयान में कहा है कि पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए कैद में रखा गया है। आप ये देखें, इनका एक एक लफ्ज़ कीमती है, और एक एक लफ्ज़ गौर तलब है, एक एक लफ्ज़ आँखें खोलने के लिए काफ़ी है। एक एक लफ्ज़ में पाकिस्तानी हुकूमत का जबर और फस्तायत नुमायाँ है। वो मज़ीद कहते हैं कि इमरान खान को बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए कैद में रखा गया है, इसलिए उन्हें फ़ौरी तौर पर रिहा किया जाए, और गैर कानूनी कैद में रखने पर हर्जाना अदा किया जाए। ये हम नहीं कह रहे, ये पाकिस्तान का कोई इदारा नहीं कह रहा, ये अक़वाम मुत्तहिदा का वर्किंग ग्रुप कह रहा है। वो उस मुल्क में जाकर तहकीकात करते हैं, और इसमें सिर्फ किसी एक मुल्क के लोग शामिल नहीं होते, इसमें मुख्तलिफ मुल्कों के लोग होते हैं। आगे आप देखते जाइए। UN वर्किंग ग्रुप ऑन आर्बिट्रेरी डिटेंशन का कहना था कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान पहले तोशाखाना केस में और साइफ़र केस में बज़ाहिर कानूनी बुनियादों के बग़ैर हिरासत में हैं। यानी क्या कह रहे हैं वो कि इमरान खान साहब तोशाखाना केस में और साइफ़र केस में कानूनी बुनियादों के बग़ैर हिरासत में हैं, और ऐसा लगता है कि ये केस सियासी बुनियादों पर बनाए गए हैं ताकि उन्हें सियासी मैदान में मुकाबला करने से रोका जा सके। अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप ने कहा कि इसका मुनासिब हल ये होगा कि इमरान खान को फ़ौरी तौर पर रिहा किया जाए। अब आप देखिए कि अगर इमरान खान साहब पर ये केसेस सच्चे होते, अगर उन्होंने ऐसा कोई जुर्म किया होता, तो अक़वाम मुत्तहिदा इस तरह खुल कर क्यों कहता? क्या कभी आसिफ ज़रदारी या नवाज़ शरीफ के केसेस के लिए वहाँ भेजा गया ही नहीं? क्योंकि वहाँ वो केसेस भेजे जाते हैं जिनको पता होता है कि हमारा लीडर बेकसूर है, उसके ऊपर ये तमाम केसेस झूठे हैं। ये लोग अपना केस वहाँ भेज कर दिखाएं, इनकी वो कच्चा चट्टा खोल कर रख देंगे।
اب اس میں مزید کیا کہا گیا ہے؟ اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ نے کہا کہ اس کا مناسب حل یہ ہوگا کہ عمران خان کو فوری طور پر رہا کیا جائے اور بین الاقوامی قوانین کے مطابق انہیں اس حراست کے باعث معاوضے اور دیگر ازالے کے قابل عمل حق دیا جائے۔ جنیوا میں قائم اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ کا کہنا ہے کہ عمران خان کی قانونی پریشانیاں ان کے اور ان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جبر کی کہیں زیادہ بڑی مہم کا حصہ تھیں، یعنی ان کی پارٹی پر اور خود عمران خان صاحب پر بے انتہا جبر کیا گیا۔ عالمی ادارے کے گروپ نے نوٹ کیا کہ 2024 کے انتخابات سے قبل عمران خان کی پارٹی کے ارکان کو گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور ان کے جلسے جلوسوں میں خلل ڈالا گیا۔ یعنی وہ ان کا جو گروپ ہے وہ پاکستان آیا اور اس نے اپنے طور پر تحقیقات کی، تفتیش کی اور حکومت پاکستان سے ان کا موقف لینے کی کوشش کی۔ اس وقت انوار الحق کاکڑ کی نگران حکومت تھی جو نام نہاد نگران تھی، مگر یہ تمام لوگ ان کو قائل کرنے میں ناکام رہے بلکہ انہوں نے جواب تک نہیں دیا۔ گروپ نے یہ بھی الزام لگایا کہ انتخابات کے دن وسیع پیمانے پر فراڈ ہوا۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا، الفاظوں پر غور کیجئے، یہ میں خود سے نہیں کہہ رہا کچھ بھی، یہ میں وہ رپورٹ آپ کے سامنے پڑھ کر بتا رہا ہوں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وسیع پیمانے پر فراڈ ہوا، درجنوں پارلیمانی نشستوں کو ہتھیا لیا گیا، یعنی چھین لی گئیں درجنوں سیٹیں۔ واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے نے فوری طور پر اس بیان پر کوئی تبصرہ نہیں کیا، تو پاکستانی سفارت خانہ کیسے کوئی تبصرہ کرے گا؟ پاکستان کا الیکشن کمیشن اس بات کی تردید کرتا ہے کہ انتخابات میں دھاندلی ہوئی تھی۔ عمران خان گزشتہ سال اگست میں 5 اگست کو انہیں گرفتار کیا گیا تھا۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ سال اگست سے جیل میں ہیں اور انہیں فروری میں ہونے والے قومی انتخابات سے کچھ قبل مقدمات میں سزا سنائی گئی، یعنی 3 مقدمات میں ایک ہی ہفتے میں 31 سال کی سزا سنائی گئی۔ وہ اب بھی درجنوں دیگر مقدمات لڑ رہے ہیں۔ عمران خان اور ان کی پارٹی کا کہنا ہے کہ یہ الزامات سیاسی محرکات کی بنیاد پر لگائے گئے ہیں جن کی وجہ اقتدار میں عمران خان کی واپسی کو روکنا ہے۔ حالیہ مہینوں میں پاکستانی عدالتوں نے توشہ خانہ تحائف کے غیر قانونی حصول اور فروخت کے بارے میں مقدمات میں عمران خان کی جیل کی سزاؤں کو معطل کر دیا ہے اور ریاستی راز افشاں کرنے کے الزام میں، یعنی سائفر کی بات کر رہے ہیں، ان کی سزا کو کالعدم قرار دیا گیا ہے۔ تاہم انہیں ایک اور مقدمے میں سزا سنائی گئی ہے جس میں ایک ٹرائل کورٹ نے فیصلہ دیا تھا کہ ان کی 2018 میں ہونے والی شادی غیر قانونی تھی۔ خان کو گزشتہ سال مئی میں ہونے والے تشدد کے واقعات میں بھی انسداد دہشت گردی کے الزامات کے تحت بھی مقدمے کا سامنا ہے۔ عمران خان 2018 میں اقتدار میں آئے تھے اور 2022 میں انہیں اقتدار سے ہٹا دیا گیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ امریکہ اور پاکستانی فوج نے پارلیمانی عدم اعتماد کے ووٹ کے ذریعے ان کی معزولی میں کردار ادا کیا تھا۔ امریکہ اور پاکستانی فوج ان کے الزامات کی تردید کرتی ہیں۔ خان کی معزولی کے بعد ان کے خلاف متعدد قانونی مقدمات دائر کیے گئے جس کے نتیجے میں انہیں فروری کے انتخابات میں بطور امیدوار نااہل قرار دیا گیا تھا۔ اس کے باوجود عمران خان کے حمایت یافتہ امیدواروں نے الیکشن میں سب سے زیادہ نشستیں حاصل کیں۔ تاہم پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی نے مخلوط حکومت بنائی۔ امریکہ، برطانیہ اور یورپی یونین نے انتخابات میں مبینہ بے ضابطگیوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے تحقیقات کرانے پر زور دیا، جبکہ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس نے انتخابات کے دوران تشدد اور موبائل کمیونیکیشن سروسز کی معطلی پر تشویش کا اظہار کیا۔ اب یہ دیکھ لیجئے کہ یہ اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے۔ اب بھی اس حکومت کو شرم نہیں آتی کہ یہ اس طرح کے جھوٹے، بے بنیاد اور بھونڈے کیس بنانے سے باز نہیں آئی بلکہ اور مزید بناتی جا رہی ہے۔ اب اس کو دنیا نے
آئینہ دکھایا، مگر یہ پھر بھی اپنی اس حرکت سے باز نہیں آئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں۔ اللہ حافظ۔